फिलहाल तो चल फिर देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। ना वाला अरहम अरहम अरहम
ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان يا إله العالمين نماز جمعہ پڑھی گئی یا اللہ صلاۃ والسلام درود و پاک تحلیلات پڑھا گیا یا اللہ اس کے پڑھنے میں جو بھی غلطی کوتاہی ہوئی یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے معاف فرما یا اللہ صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما یا اللہ قبول و منظور فرما کر اس کا احسان ثواب سب سے پہلے پیش کرتے ہیں آقا انعامدار مدینے کے تائیدار احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مولا قبول و منظور فرما یا اللہ تمام نبیین صدیقین شہداء صالحین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ امہ مجتہدین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ چراغ و مسجد و محراب و منبر ابو بکر عمر عثمان و حیدر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ شہیدان کربلا امام حسن امام حسین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ تمام اولیاء کرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ تمام علماء کرام حفاظ کرام حجاج کرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ تمام مومنین مومنات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ آدم علیہ السلام سے لے کر اس دم تک جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات اس دار فانی سے چل بسے یا اللہ سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ بالخصوص خطۂ کشتواڑ میں شاہ فرید الدین شاہ سرار الدین شاہ خیر الدین شاہ انوار الدین صحابہ علی مجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما یا اللہ ان کا صدقہ تفعیل سے اللہ ہم تمام کے گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ کی معافی عطا فرما یا اللہ ہمارے پنجگانہ نمازی بنا یا اللہ ہم سب کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما یا اللہ ہم کو قاری قرآن بنا یا اللہ ہم کو دین کا غازی بنا یا اللہ پنجگانہ نمازی بنا یا اللہ جو آج تک زندہ تھے یا اللہ جو مر چکے ہیں یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں لیجئے مقام نصیب فرما یا اللہ زندوں کو ہدایت فرما یا اللہ زندوں کو صراط المستقیم پر